حسد سے بچنا ہو تو زیادہ سے زیادہ لا حول ولا قوت الا باللہ، چونکہ حسد ایسی بلا ہے جو کھا جاتی ہے. اور سب سے پہلا گناہ جو آسمانوں میں ہوا ہے وہ حسد ہے، کہ ابلیس نے آدم کی عزت پہ حسد کیا. اور زمین میں جو پہلا گناہ ہے وہ بھی حسد ہے، کہ قابیل نے اپنے بھائی پہ حسد کر کے بھائی کو قتل کیا. تو حسد اتنا بڑا گناہ ہے، اس لیے عربوں کا محاورہ ہے کہ الحسود لا یسود، حسد کرنے والا جو ہے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا، بلکہ اپنے حسد کے اپنے غیظ و غضب میں ہمیشہ مرتا رہتا ہے.